अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम शेख खलीलुर्रहमान है और आज मैं एक बार फिर इसराइल और फ़लस्तीन के हवाले से बात करना चाहता हूँ। इस वक्त मैं सोशल मीडिया देखूँ या प्रिंट मीडिया देखूँ या इंटरनेशनल मीडिया देखूँ, मुझे हर जगह इसी हवाले से गुफ्तगू होती नज़र आ रही है, डिबेट्स होती नज़र आ रही हैं और हर जगह मज़म्मत हो रही है, मुख्तलिफ मार्चेस निकाले जा रहे हैं। दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों के अंदर इस सारे जुल्म के ऊपर एहतजाज हो रहे हैं, गुफ्तगू हो रही है। मेरी आज की इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिएगा कि ये सिलसिला कब से शुरू हुआ है और कहाँ तक आ पहुँचा है और कहाँ तक ये जाएगा। बुनियादी तौर पर मौजूदा सूरत हाल में जो नई बात सामने आई है वो डोनाल्ड ट्रंप साहब का वो बयान है जिसमें डोनाल्ड ट्रंप साहब फरमा रहे हैं कि गाज़ा को अमेरिका के कंट्रोल में लिया जाएगा और अमेरिका जो है वो गाज़ा पे कब्ज़ा कर लेगा। ये एक ऐसा अहम पॉइंट है जो पूरे इंटरनेशनल मीडिया, पूरे सोशल मीडिया पे डिस्कस हो रहा है और इस पे बहस हो रही है। इस बयान तक अमेरिका यकदम नहीं पहुंचा। इसकी एक लड़ी है, इसकी एक कड़ी है जो कि कई सालों से चलती यहाँ तक आ पहुंची है और आने वाले दौर में जो नज़र आ रहा है अमेरिका प्रैक्टिकली हकीकत में गाज़ा पे मुकम्मल तौर पे कंट्रोल कर लेगा और वो दुनिया को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि गाज़ा को दोबारा से हम रीबिल्ड करना चाहते हैं, दोबारा से लोगों को यहाँ पे सेटल करना चाहते हैं और फ़लस्तीनियों को यहाँ से निकालना चाहते हैं। और जिसकी वो दलील ये दे रहे हैं कि इसको हम जब दोबारा रीबिल्ड करेंगे, दोबारा से इसको कायम करेंगे तो यहाँ पे नौकरियाँ ज़्यादा होंगी, खुशहाली होगी, अमन होगा। अब मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही कि ये कौन सा अमन है जिस अमन को कायम करने के लिए सैकड़ों बच्चों, औरतों को मार दिया जाए, उनका कत्ल कर दिया जाए, बेगुनाह लोगों को मार दिया जाए, बेघर कर दिया जाए, लाखों लोगों को बेघर कर दिया जाए और एट द एंड ऑफ द डे आखिर में आप ये कह रहे हैं कि हम ये सब कुछ अमन कायम करने के लिए कर रहे हैं। अब अगर हम इसराइल और अमेरिका की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखें, नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप साहब की जो मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें ये दोनों के दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं और नेतन्याहू साहब फरमा रहे हैं कि ये डोनाल्ड ट्रंप साहब का बहुत अच्छा आइडिया है कि वो दोबारा से गाज़ा को रीबिल्ड करना चाहते हैं, दोबारा से वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट लेके आना चाहते हैं। भाई कौन से अमन की बात आप कर रहे हैं? कौन सा अमन जहाँ पे बेतहाशा लाशों को गिरा के आप उसको तबाह बर्बाद भी खुद करें और उसको दोबारा रीबिल्ड भी खुद करें और अमन भी खुद कायम करें? ये आपका अपना दरियाफ्त करदा अमन है। ये दुनिया के किसी भी कानून के तहत इसको अमन नहीं कहा जाता, इसको जुल्म कहा जाता है, जुल्म कहा जाता है और जुल्म कहा जाता है। अब यहाँ तक तो मैंने आपको डोनाल्ड ट्रंप साहब और नेतन्याहू साहब के बारे में बताया है कि ये सारा कुछ क्या हो रहा है। अब मैं बात करना चाहता हूँ मुसलमान उम्मत के हवाले से। मुसलमान उम्मत बुनियादी तौर पर बेहिस हो चुकी है और जो प्रैक्टिकल हल होने चाहिए और जो मुसलमान उम्मत मिल के प्रैक्टिकल हल कर सकती है वो मुसलमान उम्मत नहीं कर रही। हमारा इदारा, मुसलमानों का इदारा OIC क्या कर रहा है या अब तक OIC ने क्या किया है? क्या हम ये इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि अमेरिका मुकम्मल तौर पे फ़लस्तीन पे कंट्रोल कर ले, फ़लस्तीन पे कब्ज़ा कर ले और हम फिर एंड पे आके इसराइल को मुकम्मल तौर पे रिकॉग्नाइज़ करें जो सिलसिला हमने शुरू किया था? मैं इस हवाले से डिस्कशन करूंगा और चीज़ों को आपको बताने की कोशिश करूंगा कि ये कड़ी कहाँ से शुरू हुई है। लिहाजा मुसलमान उम्मत तो बुनियादी तौर पर बेहिस हो चुकी है। वो इस मसले का हल ही नहीं चाहती। सिर्फ बयानबाजी की हद तक, मज़म्मत की हद तक वो बात करते हैं, दुनिया को बताते हैं जुल्म हो रहा है, ये हो गया, ये हो गया, लेकिन बुनियादी तौर पर वो इस मसले का हल चाहते ही नहीं है। और जब तक किसी चीज़ का हल चाहा ही ना जाए तो उस मसले का हल किया कैसे जाएगा? जो आपने कभी सोचा ही नहीं कि हमने इस मसले का हल करना है तो उस मसले का हल आप करेंगे कैसे? सिर्फ मज़म्मत करेंगे, UN के फोरम पे बात कर देंगे, ये कर दिया, वो कर दिया, ऐसे जुल्म हो गया, वैसे जुल्म हो गया। भाई प्रैक्टिकली आपने किया क्या है? कुछ भी नहीं किया। आपने सिर्फ बयानबाजी की है, मज़म्मत की है और कुछ भी नहीं किया। अब मैं आपको बताने की ये कोशिश करूँगा कि चंद सालों के अंदर
یہ بیانیہ یہاں تک کیسے آ پہنچا ہے؟ شاید آپ کو یاد ہو کہ کچھ سال پہلے ایک ٹرینڈ چلا تھا جس پہ میں نے ویڈیو بھی کی تھی، اور میں ان ساری ویڈیوز کے لنکس اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دوں گا بھی صحیح، آپ ضرور اس کو دیکھیے گا۔ شاید آپ کو یاد ہو کہ کچھ سال پہلے ایک ٹرینڈ چلا تھا وی ریجیکٹ ورلڈ میپ، جہاں پہ یہ چیز واضح ہو گئی تھی کہ فلسطین کو کبھی بھی گوگل میپس کے اندر ڈالا ہی نہیں گیا۔ تو اس چیز سے آپ کیا اخذ کرتے ہیں کہ وہ کہیں آنے والے دور میں آ کے اپنی غلطی تسلیم کریں گے اور فلسطین کو دوبارہ گوگل میپس میں ڈال دیں گے؟ ایسا نہیں ہونے لگا۔ امریکہ بنیادی طور پر فلسطین کو کوئی ملک مانتا ہی نہیں ہے۔ وہ جو بچے کچے لوگ ہیں ان کو مسمار کرنا چاہتا ہے، ان کا قتل کرنا چاہتا ہے، ان کو اس خطے سے نکالنا چاہتا ہے اور خود قابض ہونا چاہتا ہے، جو کہ اب پریکٹیکلی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے پوری دنیا کو بتا دیا ہے۔ آپ لوگ بیٹھ کے مذمت کرتے رہیں اور کچھ نہ کیجیے گا۔ پھر اس کے بعد اگر آپ کو یہ لگتا ہے اور محسوس ہوتا ہے کہ یو این کہیں اس مسئلے کا حل کروائے گا، تو ایسا نہیں ہوگا۔ یو این کبھی بھی اس مسئلے کا حل نہیں کروائے گا۔ کیا آپ کو لگتا ہے او آئی سی نے وہ کردار ادا کیا ہے جو کرنا چاہیے تھا؟ تو پھر آپ یو این سے کیسے یہ امید رکھ سکتے ہیں کہ وہ اس مسئلے کا حل کرائے گا اور پریکٹیکلی جو حل ہونے چاہیے وہ کروائے گا؟ آپ خود تو ان مسئلوں کا حل کروانا نہیں چاہتے، آپ خود اس مسئلے کو صرف مذمت کی حد تک رکھنا چاہتے ہیں، تو یو این سے یہ کیسے امید رکھتے ہیں کہ وہ آئے گا اور آپ کے مسئلوں کو حل کروائے گا؟ پھر مسلمانوں نے اس مسئلے کا حل کیا کروانا ہے جب مسلمان خود ہی اسرائیل کو تسلیم کر رہے ہیں کہ ہم اسرائیل سے تجارت بھی کریں گے، اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات بھی رکھیں گے، ہر قسم کے تعلقات رکھیں گے جو نارملی عام طور پر دو ملکوں کے درمیان تعلقات قائم ہوتے ہیں؟ کیا آپ کو یاد نہیں ہے کہ یو اے ای نے اسرائیل کو ریکگنائز کیا، تسلیم کیا، بحرین نے تسلیم کیا، موراکو نے تسلیم کیا، اور اس ساری جو تسلیم کرنے کا سلسلہ ہے، ریکگنیشنز کا جو سلسلہ ہے، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اپنے پرانے دور میں شروع کیا تھا۔ کیا آپ یہ سب کچھ بھول گئے ہیں؟ اور آپ کو اگر یاد نہیں ہے تو میں آپ کو ایک اور بات کی یاد دہانی کراتا چلوں کہ اسی ساری ریکگنیشن کا جو سلسلہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے شروع کروایا تھا، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اس سب کے نتیجے میں نوبل پیس پرائز لینا چاہتے تھے۔ کیا آپ یہ چیز بھی بھول گئے ہیں؟ تو وہ تو اس ساری ریکگنیشن سے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ میں نے میڈل ایسٹ کے مسائل کو حل کروا دیا ہے۔ جتنے مسئلے، جتنے ظلم ہو رہے ہیں، میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ہوں جنہوں نے اس مسئلے کو حل کروایا ہے، تو لہٰذا مجھے نوبل پیس پرائز دیا جائے۔ اور بھائی کون سا نوبل پیس پرائز؟ کبھی مسلمانوں نے آ کے او آئی سی کے فورم نے آ کے کبھی یہ بات کرنے کی کوشش کی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب یہ جو نوبل پیس پرائز کی بات کر رہے ہیں یہ کس قسم کا نوبل پیس پرائز ہوگا؟ اور اب آپ آنے والے دور میں دیکھ لیجئے گا، آپ کے سامنے چلایا جائے گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے، امریکہ نے غزہ کو کنٹرول کر لیا ہے، اور پھر اپنی مرضی سے وہاں پہ کنسٹرکشن کی جائے گی، اپنی مرضی سے وہاں پہ ایک سسٹم لایا جائے گا جو کہ کسی بھی صورت میں مسلمانوں کے حق میں نہیں ہوگا، اور پوری دنیا کے مسلمان یہ نظارہ بھی دیکھیں گے اور اسرائیل کو ریکگنائز بھی کریں گے، اور امریکہ کے مطابق ٹریڈ بھی کریں گے، تجارت بھی کریں گے، سفارتی تعلقات بھی رکھیں گے، اور ہر وہ چیز کریں گے جو امریکہ اس وقت چاہتا ہے۔ ہمیں بحیثیت مسلمان اس چیز پہ غور کرنا چاہیے اور سمجھنا چاہیے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں، اور امریکہ یا یورپ ہمیں کہاں لے کر جانا چاہ رہا ہے۔ یہ وہی امریکہ ہے جو ہیومن رائٹس کی بات کرتا ہے، وومن رائٹس کی بات کرتا ہے۔ امریکہ کے اپنی زمین کے اندر اگر کتا مر جائے تو وہ اینیمل رائٹس کی بات کرتا ہے۔ یورپ کے اپنی زمین کے اوپر اگر ایک کتا، ایک جانور تک مر جائے تو وہ اینیمل رائٹس تک کی بات کرتا ہے۔ فلسطین کے اندر جب جیتے جاگتے بچے مر جائیں تو کوئی ظلم نہیں ہے، تو کچھ نہیں ہو رہا۔ ہم غزہ کو کنٹرول کریں گے اور وہاں پہ پھر اس کو دوبارہ بنائیں گے، اپنی مرضی سے اپنا سسٹم لے کر آئیں گے، اپنی مرضی کی چیزیں وہاں پر نافذ کریں گے، اپنی مرضی کا وہاں پہ سسٹم لے کے آئیں گے، اور مسلمانوں کو، پوری دنیا کے مسلمان دیکھتے رہیں گے کہ یہ کچھ ہو رہا ہے۔ یہ ہمارے لیے شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ کاش میں انفرادی طور پر کچھ کر سکتا فلسطین کے لیے، اور میری تو یہی دعا ہے کہ کہیں مسلمانوں کے اندر
کا جو ضمیر، مرا ہوا ضمیر ہے، وہ دوبارہ جاگ اٹھے۔ میں مسلمان لیڈرز کی بات کر رہا ہوں جو کسی فیصلے کی پوزیشن میں بیٹھے ہیں۔ ہم اور آپ صرف سوشل میڈیا کے ذریعے یہ بتا سکتے ہیں کہ غزہ میں کیا ہو رہا ہے، ظلم ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، لیکن ہم پریکٹیکلی کوئی فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ آپ اور میں اگر فلسطین کے اس علاقے میں جانے کی بھی کوشش کریں گے تو آپ کو اور مجھے مار دیا جائے گا۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں کیا کچھ ہو رہا ہے وہاں پہ۔ میری تو ایک ہی دعا ہے کہ یہ مسلمان امت، یہ ان کے مرے ہوئے ضمیر جو ہیں یہ دوبارہ جاگ اٹھیں اور فلسطین میں یہ ظلم ختم ہو جائے، فلسطین میں یہ ظلم ختم ہو جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ میری بار بار گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو تو لازمی شیئر کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔